آج ماشاءاللہ حضرت نظام الدین علیہ میں حاضری ہے، پہلے آپ کو کلام سنا دیتے ہیں پھر اندر حاضری کریں گے انشاءاللہ. ماشاءاللہ آج جو ہے حضور سرکار صادر پاک کے پیر بھائی حضور حضرت محبوب الہی حضرت نظام الدین اولیاء کی بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل ہوا، اور بارگاہ میں آ کر جو ہے آپ سب لوگوں کے لیے سب سے پہلے دربار شریف میں حضرت امیر خسرو کی بارگاہ میں آپ سب کا سلام اور آپ سب کے لیے دعا کی، اور اس کے بعد حضور سرکار جو ہے حضرت نظام الدین اولیاء کی بارگاہ میں آپ سب کے لیے سلام اور دعا کی انشاءاللہ. اور اب جو ہے انشاءاللہ آپ سبھی کے نام جو آپ لوگ مجھے میسیج کے ذریعے سے بھیج رہے ہیں انشاءاللہ تمام کے نام کے ساتھ دعا ہوگی انشاءاللہ. تو
اور انشاءاللہ یہاں سے میرا گجرات کا پلان ہے، انشاءاللہ میں گجرات جا رہا ہوں، وہاں پر جو ہے انشاءاللہ گجرات میں جو بھی درگاہ ہیں ان تمام درگاہوں کی آپ کو انشاءاللہ زیارت کرائیں گے، اور وہاں آپ سب کے لیے تمام کے لیے دعا ہوگی، اور ان درگاہ کی ہسٹری کیا ہے اور وہاں پر کتنی درگاہ ہے انشاءاللہ جو ہے میرا یوٹیوب چینل ہے، آپ خادم عمران صاحب بھی سرچ کریں گے تو انشاءاللہ سب سے اوپر آئے گا، آپ اس کو سبسکرائب کر لیجئے، اور جتنی بھی درگاہ ہیں ان سے تمام سے جڑی جانکاری آپ کو جو ہے آسانی سے وہاں پر مل جائے گی۔ تو حضور سرکار نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں تمام لوگوں کا سلام، تمام لوگوں کی دعائیں پیش کر رہے ہیں، مولا جو ہے حضرت نظام الدین اولیاء کے صدقے میں تمام کے دیدلی جائز تمناؤں کو، دعاؤں کو، التجاؤں کو پورا فرمائیں، تمام پر خصوصی نظر اور کرم عطا فرمائیں، جتنے لوگ دعا کے لیے کہتے ہیں ان تمام کے لیے دعا ہے کہ سرکار نظام الدین اولیاء سب کی جھولیوں کو بھریں اور سب پر خاص کرم عطا فرمائیں، اور مولا سے دعا ہے کہ حضرت نظام الدین اولیاء علیہ السلام کے صدقے میں اور بالخصوص کربلا والوں کے صدقے میں تمام کی حاضری کو، دعاؤں کو، التجاؤں کو پورا، تمام پر توجہ عطا فرمائیں، تمام کی حاضری کو قبول فرمائیں، مولا آپ سب کو سلامت اور آپ سب کو خوش آباد رکھے، انشاءاللہ دربار میں حاضری جہاں جہاں بھی جائیں گے آپ تمام لوگوں کو حاضری کرائیں گے، اور ویسے انشاءاللہ آپ کے لیے دعا کر دی ہے دربار میں جا کے اندر،